औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह हूद आयत नंबर 61। सूरह हूद आयत नंबर 61। व इला समूद अख़ाहुम सालिहा क़ाला या क़ौम उ'बुदुल्लाहा मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह हुवा अंशअकुम मिनल अर्दि वस्तअमरकुम फ़ीहा फस्तग़फ़िरूहु सुम्मा तूबू इलैहि इन्ना रब्बी क़रीबुम मुजीब। और हमने कौम समूद की तरफ उनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह ताला की इबादत करो, तुम्हारे लिए उसके सिवा कोई मबूद नहीं। उसी ने तुम्हें ज़मीन से पैदा फरमाया और उसने तुम्हें आबाद फरमाया। सो तुम उससे माफ़ी मांगो, फिर उसी की तरफ तौबा करो या उसी की तरफ रुजू करो। बेशक मेरा रब बहुत करीब और दुआएं कबूल करने वाला है। वो इस्तेनाफिया है। इला हरफ जार समूदा गैर मुनसरिफ है, इसलिए इसने ज़ेर नहीं ली, तो लेकिन मजरूर हुआ इला हरफ जार से, और जार मजरूर मुतल्लिक हो गए एक फ़ेल के जो कि मखसूफ है। अरसलना जमा मुतकल्लिम का सीगा है, फ़ाइल नाहनु, और ये इला समूदा मुतल्लिक हो गया अरसलना के। अखाहुम जो है सालिहा, अखाहुम रकब इज़ाफ़ी बनकर मुबद्दल मिन्हु बना सालिहा का, और सालिहा इसका बदल है। मुबद्दल मिन्हु अपने बदल से मिलकर मफ़ूल बिही बना अरसलना फ़ेल महज़ूफ़ का। अरसलना फ़ेल फ़ाइल मुतल्लिक और मफ़ूल बिही से मिलकर ये जुमला फ़ेलिया इस्तेनाफिया हुआ। क़ाला फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, फ़ाइल हुआ, ये अपना मक़ूला लेगा। या कौमी में या हरफ निदा और कौमी मीम की ज़ेर यहाँ बताती है कि यहाँ पर या जो है वो मौजूद है, तो ये मरकब इज़ाफ़ी बनकर मुनादा बना और निदा अपने मुनादा से मिलकर निदा ही रहा। आगे जवाब निदा है उ'बुदुल्लाह। अगर मि'बुदू या फिर उ'बुदुल्लाह, उ'बुदू फ़ेल अमर जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा है, फ़ाइल अंतुम, अल्लाह मफ़ूल बिही, और फ़ेल फ़ाइल जुमला फ़ेलिया बनकर इंशाइया बनकर जवाब निदा, और निदा अपनी जवाब निदा से मिलकर जुमला निदाइया बनकर मक़ूला बना क़ौला का। क़ौला फ़ेल अपने फ़ाइल और मक़ूला से मिलकर जुमला फ़ेलिया इस्तेनाफिया हुआ। मा नाफिया है। लकुम जार मजरूर ख़बर मुक़द्दम, मिन हरफ जार इलाहिन मौसूफ़ है, गैरुहु रकब इज़ाफ़ी बनकर सिफ़त बनी इलाहिन की। तो इलाहिन मौसूफ़ अपनी सिफ़त से मिलकर मजरूर हुआ मिन हरफ जार से। जार मजरूर मुब्तदा बना क्योंकि ये महल्लन मरफ़ू है। मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया नाफिया तालीलिया हुआ। जहाँ भी इलाहिन के बाद जब गैर आ जाता है तो ये मौसूफ़ सिफ़त बनते हैं। हुआ मुब्तदा है। आंशअकुम, आंशअ फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, फ़ाइल हुआ, कुम उसका मफ़ूल बिही, मिन हरफ जार और अर्दी वस्तमरकुम ये जो हैं नहीं, यहाँ पे मिन हरफ जार और अर्दी मजरूर, जार मजरूर ज़र्फ़ लफ़्ज़ होकर मुतल्लिक हो गया अंशअ फ़ेल के, और अंशअ फ़ेल अपने फ़ाइल हुआ, कुम मफ़ूल बिही और मुतल्लिक से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर ख़बर बनी। हुआ मुब्तदा की और मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया इस्तेनाफिया हुआ। वह आतिफ़ा है। इस्तअमरकुम, इस्तअमरा फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब फ़ाइल हुआ, कुम इसका मफ़ूल बिही है, फ़ीहा जार मजरूर ज़र्फ़ लफ़्ज़ होकर मुतल्लिक हो गया इस्तअमरा फ़ेल के। इस्तअमरा फ़ेल अपने फ़ाइल मफ़ूल बिही और मुतल्लिक से मिलकर जुमला फ़ेलिया बनकर वाव से मातूफ़, मातूफ़ अलैहि अंशअकुम मिनल अर्दी, तो मातूफ़ अलैहि अपने मातूफ़ से मिलकर ख़बर बनी हुआ मुब्तदा की, और मुब्तदा अपनी ख़बर से मिलकर जुमला इस्मिया इस्तेनाफिया हुआ। फ़ा जज़ाइया है। इस्तग़फ़िरूहु, इस्तग़फ़िरूहु, इस्तग़फ़िरू फ़ेल अमर जमा मुज़क्कर का सीगा है, फ़ाइल अंतुम, हु इसका मफ़ूल बिही है,
تو فعل فاعل اپنے مفعول بھی سے مل کر جملہ انشائیہ بن کر فا سے جواب شرط اور شرط محذوف ہے ان اذنبتم، اگر تم گناہ کر چکے ہو تو پس اس سے بخشش طلب کرو، شرط جواب شرط جملہ شرطیہ ہوا۔ ثم عاطفہ ہے توبو، فعل امر جمع مذکر کا صیغہ ہے، فاعل انتم، الیہ جار مجرور متعلق ہو گیا توبو کے، توبو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ انشائیہ بن کر ثم سے معطوف علیہ فاستغفروہ۔ انا حرف مشبہ بالفعل اور ربی مرکب اضافی بن کر اسم بنا انا کا، قریب مجیب مرکب توصیفی بن کر خبر بنی انا کی، اور اس کی دوسری ترکیب یہ ہے کہ قریب خبر اول اور مجیب خبر ثانی، تو انا اپنے اسم اور خبر یا پھر خبرین سے مل کر جملہ اسمیہ بنا، دونوں ہی ترکیب جو ہیں وہ درست ہیں۔ سورہ ہود آیت نمبر 62، سورہ ہود آیت نمبر 62۔ قالوا یا صالح قد كنت فینا مرجوم و قبل هذا اتنہانا ان نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفی شک مما تدعونا الیہ مریب۔ وہ بولے اے صالح، اس سے قبل ہماری قوم میں تم ہی امیدوں کا مرکز ہے، کیا تم ہمیں ان کی پرستش کرنے سے روکتے ہو، یعنی بتوں کی پرستش کرنے سے روک رہے ہو جن کی ہمارے باپ دادا پرستش کرتے رہے ہیں، اور جس کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو یعنی توحید، تو یقیناً ہم اس کے بارے میں بڑے اضطراب انگیز شک میں مبتلا ہیں۔ قالوا فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل ہم، یہ اپنا مقولہ لے گا، یا حرف ندا اور صالح منادا، ندا اپنے منادا سے مل کر ندا ہی رہا، قد حرف تحقیق ہے، کنتا فعل ماضی ناقص حاضر کا صیغہ ہے، اس کا اسم انتا، فینا جار مجرور متعلق مقدم ہو گیا مرجون کا، مرجون اسم المفعول کا صیغہ ہے، یہ اپنی فاعلی ضمیر اور یہ متعلق اور قبلہ ھذا مرکب اضافی بن کر متعلق ثانی ہو گیا مرجون کے، تو اپنے متعلق اسم مفعول جو ہے یہاں پر عامل ہے، یہ اپنے فاعلی ضمیر اور متعلقین سے مل کر خبر بنی، شبہ جملہ بن کر خبر بنی کنتا کی، تو کنتا اپنے اسم اور اپنی خبر سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر جواب ندا، اور ندا جواب ندا جملہ ندائیہ بن کر مقولہ بنا قالو کا، اور قالو فعل ماضی اپنے فاعل اور مقولہ سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ استفہامیہ ہے، تنہانا فعل مضارع واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، فاعل انتا نا اس کا مفعول بھی، فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ استنافیہ استفہامیہ ہوا۔ ان مصدریہ ہے، نعبدا فعل مضارع جمع متکلم کا صیغہ ہے اور دال کی زبر ان کی وجہ سے ہے۔ ما اسم موصول ہے، یہ اپنا صلہ لے کر مفعول بھی بنے گا نعبدا فعل کا، یعبدو فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، آباؤنا مرکب اضافی بن کر فاعل بنا یعبدو فعل کا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا ما اسم موصول کا، موصول صلہ مفعول بھی بنا نعبدو کا، نعبدو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر ان سے مصدریہ ہو کر تو مجرور ہوا ان سے حرف جار سے، جو کہ اس ان سے پہلے ان موجود ہے مفسرین کے مطابق، جو کہ محذوف ہے، اور جار مجرور متعلق ہو گیا تنہا فعل کے، تو تنہا فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ استنافیہ ہوا۔ وہ حالیہ ہے، حالانکہ یعنی اس سے مراد حالانکہ، انا حرف مشبہ بالفعل نا اس کا اسم ہے، لام لام تاکید ہے جو کہ انا کی خبر پر آتا ہے، فی حرف جار شکن موصوف ہے، آگے یہ نکرہ ہے چونکہ آگے ہمارے پاس
جار مجرور ہیں تو یہ موصوف صفت بنیں گے۔ مما من اور ما کا مجموعہ ہے، من حرف جار ہے اور ما اسم موصول ہے۔ ما اسم موصول اپنا صلہ لے کر پھر مجرور ہوگا۔ تدعونا فعل مضارع، تدعو فعل مضارع واحد مذکر حاضر اور نام مفعول بھی، الیہ جار مجرور ظرف لفظ ہو کر متعلق ہو گیا تدعو فعل کے، اور تدعو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن کر صلہ بنا مع موصول کا، موصول صلہ مجرور ہوئے من حرف جار سے، جار مجرور متعلق ہو گیا شکن کے، تو شکن موصوف اپنے متعلق اور صفت، مریبن اس کی صفت ہے اسم الفاعل، شکن موصوف اپنے متعلق اور صفت مریبن صفت سے مل کر مرکب توصیفی بن کر یہ مجرور ہوا فی حرف جار سے، اور جار مجرور خبر بنی انا کی، تو انا اپنی اسم اور اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ بن کر حال بنا، اور ذلحال تنہا نا کا نا ہے، یعنی اس کا ناخنو جو مفعول بھی ہے، اور ذوالحال اپنے حال سے مل کر مفعول بھی بنا تنہا فعل کا۔